حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، مجھے نصیحت کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ غصہ نہ کرو۔ اس نے کئی بار دہرایا کہ مجھے نصیحت کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بار یہی فرمایا کہ غصہ نہ کرو۔ سیدنا ابو حریرہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کے پشت سر میں شیطان تین گرا دے دیتا ہے، جب وہ سونے لگتا ہر گرا میں یہ پڑھ کر پھونک دیتا ہے کہ ابھی رات باقی ہے، سوتا رہے۔ پھر اگر وہ بیدار ہو تو اس نے اللہ کا ذکر کیا تو ایک گرا کھل جاتی ہے، اس نے وضو کر لیا دوسری گرا کھل جاتی ہے، اس نے نماز پڑھ لی تیسری گرا بھی کھل جاتی ہے، اور صبح وہ دل شاد اٹھتا ہے، ورنہ صبح کو بد باطن اور کسل مند اٹھتا ہے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتا ہے، میری ماں نے دفتن جان لے دی ہے اور میں ان کی نسبت ایسا خیال کرتا ہوں، اگر وہ بول سکتی تو ضرور آپ کی تصدیق کرتی، بس کیا اگر میں ان کی طرف سے صدقہ دوں تو ان کا کچھ ثواب ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، یعنی اگر والدین فوت ہو جائیں ان کے لیے صدقہ کریں تو اللہ تعالیٰ ان کو ثواب دیتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔